वेलकम बैक नाजरीन, आपका खैर मकदम है। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि 22 अप्रैल ईसवी कैलेंडर के एतबार से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तारीख़ है और आज मेरे आका का मिलाद है। रमज़ान मुबारक में आया है और शब जुमेरात है, इस तरह का सिलसिला है। बुध का दिन गुज़रा है, वो बड़ा मुतबर्रक दिन है कि बुध के रोज़ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के यहाँ जाया करते थे। जब हम वहाँ खड़े हुए तो हमें वो मंज़र याद आया कि मेरे आका यहाँ आकर किस तरह दुआ किया करते होंगे। मेरे आका ये ओहद जब इस पर खड़े हुए होंगे तो ये कैसे झूमने लगा होगा, वो मंज़र क्या होगा जब इसने कहा होगा मेरे सर पर, मेरी चोटी पर जो कदम मुबारक है वो कायनात के सरदार का है। मैं इसलिए ख़ुशी से झूम रहा हूँ इस ओहद की बात कि जहाँ हुजूर के दंदान मुबारक, अल्लाह अकबर। ये बातें मतलब जब सामने आती हैं दिल रोता भी है और दिल हुजूर को याद कर कर के तड़पता मचलता भी है। आज प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से मुतालिक एक शेर जो मेरे दिल से बहुत करीब है और मैं दोहराया करता हूँ, क्योंकि मेरे मिजाज और कलेक्शन में बहुत सी ऐसी चीज़ें कि अगर मैं कभी भी ना दोहराऊँ तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बाकी रहेंगी, बाक़ियात बहुत हैं। लेकिन कुछ चीज़ें जो करीब हो जाती हैं दिल से, ख़ास हो जाती हैं, वो लब पे बार बार आती हैं। यानी कि एक वो शेर कि अभी मिट्टी ना खन की थी, अभी पानी न बरसा था। अभी मिट्टी न खन की थी, अभी पानी न बरसा था, मगर बज़्म अनासिर में तेरे होने का चर्चा था। मगर बज़्म अनासिर में तेरे होने का चर्चा था। बताना चलूँ कि चिकन फ्राइज़ वालों का हमारे साथ ताउन रहा है। स्पेशली मैंने अपने तीनों दोस्तों के लिए, भाइयों के लिए YBC रेस्टोरेंट के गिफ्ट हैम्पर्स जो है आपके लिए तैयार करवाएं। इंशाल्लाह आपके साथ जाएंगे। शाहज़ेब इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हैं, वो आपके साथ जाएंगे। फूड बस्ती की तरफ से गिफ्ट हैम्पर हैं, वो आपके साथ जाएंगे। फ्रेश वन बेकर्स की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हैं, वो आपके साथ जाएंगे। बहुत सारे तोहफे तारीफ। मैं कहता हूँ कि हम तो सब कुछ भी दे दें तो आपकी कहते हैं ना एक अक़ीदत का भी हक़ अदा नहीं कर सकते। आगाज़ ज़ुहैब भाई हम आपसे करेंगे, मोहसिन भाई से फिर इंशाल्लाह सुनेंगे, फिर वसीम भाई से सुनेंगे। मैं चाहता हूँ कुन फ़यकून, आपको याद है क्या माहौल बनता था जब आप आए थे और आपने पढ़ना शुरू किया था? हमसे आगाज़ हो जाए। या निज़ामुद्दीन औलिया, या निज़ामुद्दीन सरकार, कदम बढ़ा ले, हदों को मिटा ले, आजा खालीपन में पी का घर तेरा, तेरे बिन खाली आजा खालीपन में, तेरे बिन खाली आजा। हो रंगरेज़ा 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 हो रंगरेज़ा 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 रंगरेज़ा। अल्लाहु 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 अल्लाहु। जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वो ही था वो ही था वो ही था वो ही था। जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वो ही था वो ही था वो ही था। वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, मौला वो ही वो खुदाया।
अल्लाह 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 हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मेरे मौला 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 अल्लाह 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 बहुत खूब माशाल्लाह। तीनों ही माशाल्लाह ये जो हैं सना खान रसूल, ये तीनों ही बेहद सुरीले हैं माशाल्लाह, बहुत सुरीले तीनों सना खान रसूल हैं। और एक जो इनमें थोड़ा ज़्यादा सुरीले हैं महमूद हसन अशरफी साहब, वो तो आज बिल इत्तेफाक नहीं है हमारे साथ, लेकिन 22 अप्रैल ईसवी कैलेंडर के एतबार से प्यारे आका का मिलाद और आप तीनों माशाल्लाह हम सब सेलिब्रेट कर रहे हैं, पूरा आलम इस्लाम। तो कारी मोहसिन, मेरे आका जैसा तो कोई नहीं, ए ख़त्म रसूल मक्की मदनी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ख़त्म रसूल मक्की मदनी ख़त्म रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं ख़त्म रसूल हज़ारों अंबिया मुरसली आए ख़त्म रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं ख़त्म रसूल ख़त्म रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं कौनैन में तुम सा कोई नहीं है नूर मुजस्सम तेरे सिवा है नूर मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं ख़त्म रसूल ख़त्म रसूल औसाफ तो सबने पाए हैं औसाफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं पर हुस्न सरापा कोई नहीं आदम से जनाबे ईसा तक आदम से जनाबे ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं आदम से जनाबे ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं ख़त्म रसूल। माशाअल्लाह भाई वसीम वसी, हुजूर की आमद का मामला मैंने कहा ना 22 अप्रैल, तो आए अब आपको पता है कि हम जब वो आस्ताना आलिया मोहम्मदिया ईदगाह शरीफ की बात करें रावलपिंडी की, ख़ुसूसी तौर पे वहाँ एहतमाम हर साल 22 अप्रैल को हुआ करता है और इस साल 22 अप्रैल रमज़ान में आया और ज़ाहिर है साहब का बरस भी हालात वाक़यात के पेश नज़र, लेकिन मुझे यकीन है कि नक़ीब मिल्लत इस्लामिया और साहिबज़ादा हसन नसीब रहमान साहब
یقیناً اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے اپنے تہیں، اور ہم بھی اپنے تہیں اسے سیلیبریٹ کریں۔ جب آمد کی بات ہوئی ہے تو جشن آمد رسول سنا دیں وسیم، بسم اللہ۔ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جب کہ سرکار تشریف لانے لگے، جب کہ سرکار تشریف لانے لگے، حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی جی، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی جی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، آمد رسول اللہ ہی اللہ۔ اور چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا چھک گئے تارے اور چاند شرما گیا، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا، چھک گئے تارے اور چاند شرما گیا، آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی جی، آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی جی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمینہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی، دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ، دعا ہو گئی قبول۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے۔ دائی حلیمہ کی اندھیاری جھونپڑی آپ کے جلووں سے نورانی ہو گئی، آپ آئے تو رت مستانی ہو گئی، بن دیکھے دنیا دیوانی ہو گئی۔ میرے آقا کی ولادت کا عیسوی کیلنڈر کے مطابق یہ وقت اور یہ گھڑی اور یہ جی تاریخ جی ہاں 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 سنائیے نا، بسم اللہ۔ ہاں ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دائیوں نے کیا کہا؟ سادیاں آنکھیں انجدہ سونا اپنے آنگن لے آئیاں، اپنے آنگن لے آئیاں، سادیاں آنکھیں انجدہ سونا اپنے آنگن لے آئیاں، اپنے آنگن لے آئیاں، عام نہ سمجھو اینو سکیوں، عام نہ سمجھو اینو سکیوں، رب دا ساجن لے آئیاں، سادیاں کے انج دا سونا اپنے آنگن لے آئیاں۔ اور پھر وہ ایک حلیمہ سعدیہ جب حضور کو لے کر آئیں، حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ،
سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا افسر کی آمد مرحبا رہبر کی آمد مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ پڑھو درود کی مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کی مولود کی گھڑی آئی یا رسول اللہ صلی علیہ یا حبیب اللہ سلم علیہ آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے پڑھو درود کی مولود کی گھڑی آئی میری درود کی مولود کی گھڑی آئی انہی کے دم سے تو دریائے جود بہتے گئے وہ آئے جو جنہیں سب آپ کو یہ مطلب یہ پوئٹری میں نے کہا آپ کو یاد ہوگی تو اس لیے میں نے آپ کی فرمائش کی تھی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی جہان گونج اٹھا مرحبا کے نعروں سے خوشی ہے کیسی نہ پوچھو یہ غم کی ماروں سے جہان گونج اٹھا مرحبا کے نعروں سے خوشی ہے کیسی نہ پوچھو یہ غم کے ماروں سے اسی لیے تو یہ شب بہترین کہلائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی یا رسول اللہ صلی علیہ یا حبیب اللہ سلم علیہ آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی وہ آئے جو نہیں سائل کو نہیں کہتے انہی کے در سے تو دریائے جود بہتے گئے وہ آئے جو نہیں سائل کو نہیں کہتے گئے سخاوت ایسی انہیں رب نے ان کو فرمائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی سخاوت ایسی عطا رب نے ان کو فرمائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی یا رسول اللہ صلی علیہ یا حبیب اللہ سلم علیہ آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے محمد ہے وہی ختم رسل احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر
اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں محمد آئے مورے اللہ، آج محمد آئے مورے گھر، آج محمد آئے مورے گھر، آیا مورے گھر، آیا مورے گھر، آج محمد آئے مورے گھر، آج محمد آئے مورے گھر، قوم ماداب کا سرما سر پر تاج ورا فانا کا، آنکھوں میں زاغ کا سرما سر پر تاج ورا فانا کا، حسن مجسم اللہ اکبر، آج محمد آئے مورے گھر، اللہ آج محمد آئے مورے گھر، انجم بے کس مہندی لگاؤ گربہ سجاؤ، اپنے پیا کے منوارو بل بل جاؤ، جان ہی دے دو جان ہی دے دوں میں ان کے چرن پر، آج محمد آئے مورے گھر، آج محمد ناظرین کرام، ہمارا وقت ختم ہوا لیکن مدح باقی ہے
کیونکہ یہ جو مدحت ہے یہ تو کہا ہم آج ہیں کل یہاں نہ ہوں گے، مگر یہ محفل سجی رہے گی. اور حضور کی مولود کا معاملہ 22 اپریل عیسوی کیلنڈر کے مطابق ہم سکیل کافی بالاتفاق نیچے ہو گیا ہے، سب ثنا خانوں کا بہت اونچا سکیل ہے. اونچے سکیل میں انشاءاللہ شروع کریں گے جس کے لیے مجھے کہا گیا ہے صلی اللہ پکارو سرکار آ گئے. یہ تینوں مل کے انشاءاللہ اور اسی دھن کے ساتھ حضور کے میلاد کا جشن مناتے ہوئے ہم آج نعتی نعت سے رخصت ہوں گے. شاذیب الیکٹرانکس والوں کی طرف سے، YBC ریسٹورنٹ والوں کی طرف سے اور فریش ون بیکرز کی جانب سے گفٹ ہیمپرز ہیں جو تینوں ثنا خانوں کے ساتھ تحفے جائیں گے. جی زہیب بھائی، صلی اللہ پکارو سرکار آ گئے ہیں، بالکل اونچے اسکیل سے سنائیں، مطلب جو آپ پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. صلی اللہ پکارو سرکار، صلی اللہ پکارو سرکار آ رہے ہیں، صلی اللہ پکارو سرکار آ رہے ہیں. اٹھو بے سہارو، اٹھو بے سہارو سرکار آ رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد. جو مانگنا ہے مانگو، جو لینا ہے سو لے لو. جو مانگنا ہے مانگو، جو لینا ہے سو لے لو. دنیا کے تاجدارو، دنیا کے تاجدارو سرکار آ رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد. مولود کی گھڑی ہے، چلو آمنہ کے گھر پر. مولود کی گھڑی ہے، چلو آمنہ کے گھر پر. اٹھو اے بے سہارو، اٹھو اے بے سہارو سرکار آ رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی